ایک واقعہ میں آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں جو میری سب سے بڑی ہمشیرہ کا واقعہ ہے. میری سب سے بڑی ہمشیرہ بہت نوجوانی میں فوت ہو گئی تھیں, 34 سال کی عمر میں, 34-35 سال کی عمر میں فوت ہو گئی تھی. لیکن اس سے پہلے ایک مرتبہ انہوں نے میرے والد ماجد حضرت مفتی اعظم اور مفتی محمد شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ ان سے ذکر کیا کہ ابا جی دعا کر دیجئے کہ مجھے اللہ تعالیٰ حج کی توفیق عطا فرما دے, اور مجھے بڑا شوق ہے کہ میں حج کروں. ہمارے حضرت والد ماجد رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ نہیں, تمہیں شوق نہیں ہے. انہوں نے کہا کہ جی مجھے تو بہت شوق ہے, بہت آرزو ہے, بہت تمنا ہے. فرمایا کہ کیا تم نے کبھی اس حج کے لیے کوئی پیسے جمع کرنے کی کوشش کی؟ انہوں نے کہا جی آمدنی اتنی ہوتی ہی نہیں ہے کہ اس کو بچا کر میں حج کے لیے کوئی پیسے جمع کروں, اس لیے نہیں کی اب تک. فرمایا کیا تم یہ نہیں کر سکتی؟ اس زمانے کی بات ہے جو روپیے کی بھی ایک قیمت ہوتی تھی. فرمایا کیا تم یہ نہیں کر سکتی کہ مہینے میں 8 آنے یعنی آدھا روپیہ حج کی نیت سے کسی تھیلے میں ڈال دیا کرو؟ کہ جی یہ تو کر سکتی ہوں. تو فرمایا کہ یہ کیوں نہیں کیا؟ اگر شوق ہوتا تو شوق وہ معتبر ہوتا ہے جس کے ساتھ کچھ کوشش بھی ہو. اگر میری تمنا ہی تمنا ہے تو وہ حقیقت میں شوق نہیں ہے. شوق کے لیے ضروری ہے کہ جس چیز کا شوق ہے اس کام کو کرنے کے لیے کوئی اپنا عملی اقدام بھی کرے انسان. لہذا یہ کیوں نہیں کر سکتی کہ ایک تھیلا بنا لو اور اس میں جتنا تم سے ہو سکے, 1 روپیہ, 1/2 روپیہ, 1/2 روپیہ, 2 روپے وہ ڈالتی رہو, تو اس سے پتہ چلے گا کہ واقعی تمہیں شوق ہے. اور ساتھ ہی یہ فرمایا کہ یہ کام کرتی رہو اور میں بھی دعا کرتا ہوں, تم بھی دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ اس کی تکمیل تک پہنچا دے. یہ بات ہو گئی, والد صاحب نے کہہ دی, انہوں نے سن لی. اس پر وقت گزر گیا کافی, یہاں تک کہ وہ بیمار ہوئیں اور اللہ تعالیٰ کی تقدیر کے مطابق ان کا وقت آ گیا تھا, رخصت ہو گئیں. جب ان کے وفات کے بعد ان کے سامان کو لوگوں نے دیکھا تو اس میں ایک تھیلا پڑا ہوا ملا جس میں لکھا تھا حج کے پیسے, یعنی حج کے لیے جمع کر, حج کے جمع کرنے کے لیے پیسے. اس کو کھولا تو اس میں 65 روپے تھے, صرف 65 روپے اس میں تھے. حضرت والد صاحب رحمۃ اللہ نے جب وہ دیکھا تو والد صاحب کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور انہوں نے فرمایا کہ یہ ایسا واقعہ ہوا تھا اور میں نے ان کو یہ مشورہ دیا تھا کہ یہ تھوڑے تھوڑے پیسے جمع کریں. وہ لفافہ ہے بیچاری نے پتہ نہیں کس طرح بچا بچا کر یہ 65 روپے جمع کیا. حضرت والد صاحب رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ انشاءاللہ میں اس کا حج کراؤں گا اس 65 روپے کے اندر. اس زمانے کے لحاظ سے 65 روپے بھی آج کل کے لحاظ سے 5-6 ہزار کے قریب تو ہوں گے شاید اس وقت کی قیمت کے لحاظ سے. تو حضرت والد صاحب رحمۃ اللہ نے وہاں مکہ مکرمہ میں ایک ساتھی تھے, ان سے کہا کہ بھئی یہ 65 روپے آپ کو میں دے رہا ہوں اور آپ ان سے
میری بیٹی کی طرف سے حج بدل کر دے۔